अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अप्सा कोमल। छोटी ईद के बाद बड़ी सियासी एहतजाजी तहरीकों का ऐलान तो किया जा चुका है, लेकिन इसके अलावा आप सबकी नज़र है अहम अदालती अमूर के ऊपर भी दो बड़ी अहम समातें ईद के बाद होने जा रही हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट में 6 जज साहिबान के खत से मुतालिक अदालत जो सोमोटो एक्शन ले चुकी है, इसकी समात होगी। दूसरा और इस मामले के ऊपर चीफ जस्टिस जो है वाज़े तौर पर फुल कोर्ट बनाने का भी इंदिया दे चुके हैं। हुकूमत भी अपने आप को इससे बरी ज़िम्मा कर चुकी है और वो ये कहते हैं कि अब मामला जो है वो अदालत की कोर्ट में है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल्स के हवाले से भी अहम समात होगी। इसके अलावा सियासी महाज पर सामने एहतजाज का जिक्र किया तो यह एहतजाज सिर्फ पीटीआई ने ऐलान नहीं किया हुआ, बल्कि 6 जमाती ग्रैंड अलायंस है जिन्होंने अप्रैल में एहतजाज का ऐलान किया हुआ है। दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इंतखाबी मुबैना धांधली के हवाले से 25 अप्रैल की तारीख दे चुके हैं। इस सिलसिले में हम बात करेंगे हुकूमत को कितना टफ टाइम दे सकती हैं ये जमातें मुश्तरका तौर पर एहतजाज करके। इस्तलाती जो मरियम नवाज साहिबा ने इंट्रोड्यूस करवाई थी तो हमें लगता है वो भी इसी फॉर्मूला पे कारबंद है। और कोर कमांडर हाउस पेशावर में जो पीटीआई की एक मुलाकात हुई सूबाई कैबिनेट की, उनकी इफ्तारी पर और एक अहम ब्रीफिंग उनको दी गई। इस हवाले से हमें एक इनसिक्योरिटी हुकूमती हलकों के अंदर भी नजर आती है। नून लीग के रहनुमा किस किस्म के बयान दे रहे हैं, इस सब के ऊपर आज के प्रोग्राम में बात होगी। और क्या ये मुलाकातें क्या इंदिया देती हैं कि पीटीआई के लिए कुछ मामलात सेटलमेंट की तरफ आगे जा सकते हैं, या फिर ये वाकई महज एक सिक्योरिटी ब्रीफिंग के एतबार से ही सिर्फ एक मुलाकात थी। तमाम इशूज़ के ऊपर बात करने के लिए आज के प्रोग्राम में हमने इस्लामाबाद स्टूडियो में दावत दी है आमिर इलियास राना साहब को, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। असद सूर साहब हमारी खुसूसी दावत पर आज शरीक हुए हैं, आप भी सीनियर सहाफ़ी और कोर्ट रिपोर्टर हैं। और असद जो है वो कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त कर चुके हैं, हम इनसे खुसूसी तौर पर इस पर भी बात करेंगे। इस प्रोग्राम में फैसल चौधरी साहब भी इंशाल्लाह हमें ज्वाइन करेंगे, माहिर कानून है। मैं आमिर राना साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। प्रेडिक्शंस की ही बात है, लेकिन ईद के बाद आपने जो पहली कार्रवाई देखी अदालत की 6 जज साहिबान के खत के मामले के ऊपर, क्या एक्सपेक्ट किया जाए? कमीशंस के हवाले से अभी से ये बात बहस में है कि एक ट्रैक रिकॉर्ड पाकिस्तान में जुडिशल कमीशंस बनाने का और उसके अंदर तहकीकात करने का इतना अच्छा नहीं है, तो आपको लगता है कि किसी मंतकी अंजाम तक या एक क्लैरिटी हमें सुप्रीम कोर्ट से मिल सकती है अदालत ईद के बाद? देखें, अब सब बात यह है कि जो हमारे जज साहिबान हैं बड़े मोहतरम हैं, लेकिन जिस तरह 6 लोगों ने मुश्तरका तौर पर इकट्ठा खत लिखा और वो पब्लिक भी किया, अब वो पब्लिक करने पे लोग फौरन कहते हैं कादी फायजी साहब का भी होता है। हम कब कह रहे हैं, लेकिन पब्लिक तो किया गया ना। चीफ जस्टिस ने तो कोई डिले नहीं किया था उनके साथ मुलाकात पे, लेकिन उन्होंने गुस्सा उतारा जो 10 मई 2023 को खत उमर अता बंदयाल साहब को लिखा था। उस पर अगर कोई कारपेट के अंदर चली गई चीज़, आप ये नहीं कह सकते कि जी कादी फायजी साहब को आप मिले थे तो उन्होंने क्यों नहीं कुछ किया। वो तो एक ज़ीरो जज थे उस वक्त, कोई केस लगना है या नहीं लगना 10 मई। सीनियर तरीन जज तो थे जब चीफ जस्टिस बने, एज द फर्स्ट थिंग वो मैं आपको यही बात बता रहा हूँ ना कि जब वो सीनियर तरीन थे वो ज़ीरो तरीन थे। हाँ। ना बेंच, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की पुरानी प्रोसीडिंग आप देखें, जो चीफ जस्टिस होता है वो एंजॉय करता है और सारा काम करता है सीनियर तरीन जज, बेंच लगाने। ये पहले ये होता था, साकिब निसार, फिर ये आसिफ सईद खोसा और ये सारे लोगों ने फिर नए काम शुरू कर दिए थे। और पहले आपको पता है गुलजार साहब ने इन पे पाबंदी लगाई। लेकिन जब चीफ जस्टिस बन गए, अगर भुट्टो रेफरेंस लगा सकते हैं तो आप नहीं समझते कि उनको अपने? मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो गुफ्तगू हो रही है, चीजें चल रही हैं, इशू ये है कि ये जज क्यों कहाँ चले गए थे। ये जो अब लेके आए हैं और वो वेट करते रहे उमर अता बंदयाल के जाने का। भुट्टो का रेफरेंस तो अब आया ना, वो भी उमर अता बंदयाल साहब के पास पड़ा हुआ था। जब चीफ जस्टिस के तौर पे जहां उनको, जब वो जज थे, सुओ मोटो लेने का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट ने अपने जज से वापस लिया कि कोई जज नहीं लेगा, क्योंकि काजी साहब ले लेते थे, इन्हीं की वजह से किया था। तो वो तो जीरो हो गए कि आज खुद भी नहीं कर सकते, बाद में भी नहीं कर सकते। अब कुछ कर सकते हैं, अब तो उन्होंने कर लिया। देखे ना क्या करना था, अब क्या करना था, पहले जजों को बुला लिया, फिर फुल कोर्ट कर ली। फुल कोर्ट में अक्सरियत की प्रेस रिलीज जारी की कि उनका ये फैसला था कमीशन बना ले। अब आप और हम बहस कर रहे हैं, यहाँ जो सुप्रीम कोर्ट बैठ के पनामा बेंच था जिसने जेआईटी क्रिएट की, जिसने मंसूर अली शाह ने इसी केस में कहा कि हम हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान के लिए रास्ता बना के जाएंगे। मैं सर असद की तरफ जाऊंगी। असद, अब ये बहुत सारी चीजें जो है उनका आजकल जिक्र हो रहा है, जैसा कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब के साथ किसी ने कहा जाता है स्टैंड नहीं किया, कुछ लोग तबसरा करते हैं कि उनका सोशल बॉयकॉट कर दिया गया जब वो शिकायत इसी किस्म की लेकर आए। अब आपको लगता है कि अदालत में मामला किसी अंजाम को पहुंचेगा या यही सवाल उठते रहेंगे जो मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब ने उठाया कि कंटेम्प्ट इन जज साहिबान ने क्यों नहीं लगाई, जिससे आमिर साहब बात कर रहे हैं कि पहले क्यों मामला चीफ जस्टिस साहब के पास क्यों नहीं लेके गए, पब्लिक क्यों हो गई, पहले बात।
سو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ اب اسی میں ہم الجھے رہیں گے اس بحث میں؟ اچھا دیکھیے، ایک تو مجھے حیرت ہوئی، موزز چیف جسٹس قاضی فیض صاحب ملک کے منصف اعلیٰ ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ ان ججز نے کنٹمپٹ کیوں نہیں لگائی، حالانکہ یہ قانون تو ان کو بھی معلوم ہے کہ کنٹمپٹ کا اختیار چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس تھا، جن کو وہ ججز آگاہ کرتے رہے، خط لکھتے رہے. دوسری بات جہاں تک رہی، میرے سینئر ہیں عامر الیاس رانا صاحب، میں ان سے ایک انتہائی احترام کے ساتھ اختلاف کرتے ہوئے کہوں گا کہ ماضی میں بھی جب وہ 90 دن میں الیکشن کا کیس آیا تو باقی ججز نے اختلاف کیا، تو یہی نون لیگ کہتی تھی کہ نہیں وہ 4 یا 6 کے نوٹس تو ان کے اگینسٹ ہے. وہ ججز باری باری اپنے نوٹس دیتے رہے، جب ویب سائٹ پر نہیں پبلش ہوتے تھے وہ میڈیا کے پاس آ جاتے تھے اور ہم چلاتے تھے وہ تمام نوٹس. سو ایسی کوئی انوکھی بات نہیں. یہ ججز پچھلے 1 سال سے یہ سب کچھ بول رہے تھے کہ یہ سب کچھ چل رہا ہے، جس کا انہوں نے پوری ٹائم لائن لکھی. ان کو آج ایک رات میں یہ خواب نہیں آیا کہ ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ جو موزز چیف جسٹس قاضی فیض صاحب ہے وہ اس وقت سینئر پیونر جج تھے، ان کے پاس اختیارات بالکل نہیں تھے، ان کو کارنر کیا گیا ہوا تھا. کون پروف کرے گا کہ فل کورٹ میٹنگ میں یا اس سے پہلے جو ملاقات ہوئی اس میں ایک اتفاق نہیں بتایا گیا حکومت کو کہ کمیشن بنایا جائے؟ اس کے اوپر بڑی متضاد قسم کی رائے ہے کہ جج صاحبان نے کیا فل کورٹ میٹنگ میں میجورٹی یقیناً چیف جسٹس قاضی فیض کے پاس تھی، اور اگر آپ اس فل کورٹ کی پریس ریلیز پڑھیں تو اس میں ایک جملہ ہے کہ ود دا میجورٹی آف، ٹھیک ہے، تو یعنی کہ ان کے پاس میجورٹی تھی. اس میں یہ معاملہ انکوائری کمیشن کے لیے ہوا، لیکن اینڈ آف دا ڈے آپ وہ جن کو انہوں نے نامزد کیا خود اب بھی بینچ کے اندر انہوں نے مانا کہ میں نے نامزد کیا تھا، ہم لوگوں نے نامزد کیا تھا تصدق جیلانی صاحب کو. تصدق جیلانی صاحب خود لکھتے ہیں خط کے اندر تحریری طور پہ کہ بھئی معاملہ تو آپ کے دیکھنے کا تھا. چلے اب یہ بھی ایک الگ بحث چھیڑی گئی ہے اسد اس حوالے سے بھی، جو کہ آبویسلی جسٹس جیلانی صاحب کے حوالے سے چیف جسٹس صاحب نے جس انداز میں کہا کہ شاید وہ کوئی پریشر لے گئے ہوں، میں اس کی ایک سیلف ایک بحث ہے، کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا. میں فیصل چوہدری صاحب کو ویلکم کرتی ہوں. سر بہت عرصے بعد آپ پروگرام میں آئے ہیں. ہم یہاں پر بات کریں جج صاحبان کے خط کے حوالے سے اور معاملہ جس انداز میں سپریم کورٹ گیا. سو اب ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں تحقیق تو پھر اداروں کو ہی کرنی پڑے گی، آگے کمیشن بنتا ہے، تحقیق کرنے کا اختیار تو ان کے پاس ہی ہوگا. سو کہیں ایک خدشہ یہ بھی ہے کہ ان معزز جج صاحبان کو جنہوں نے خط لکھا کسی آکورڈ سچویشن کا سامنا ہی نہ کرنا پڑ جائے، اگر کوئی انکوائری کھلتی ہے انہی کو ثابت کرنا پڑے یہ ساری صورتحال، اور جو انہوں نے بنیادی نقطہ اٹھایا تھا کہ کنونشن میں اس معاملے کو ایڈریس کیا جائے وہ کہیں پیچھے ہی رہ جائے. آپ کو کوئی نتیجہ نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ اب سر یہ تو سارے سٹنگ ججز ہیں، ریٹائرڈ جج ہیں شوکت صدیقی صاحب، آخر میں پرویل تو کر گئے. جب آپ ایک بات ٹھیک کہتے ہیں اور حق کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک لڑائی ہے، کانسٹنٹ لڑائی ہے کنٹرول، ریاستی کنٹرول کی، جس میں ظاہر ہے کچھ جو انتظامی ادارے ہیں وہ بہت پاورفل ہیں، بہت انوالو ہیں اور ان کو اپنے معاملات میں مداخلت پسند نہیں آتی ہے. تو جب کوئی بھی جج، یہ ججز تو بول پڑے ہیں، رائٹ، بہت سارے ججز ریٹائرمنٹ کے قریب جا کے بولے، نسیم حسن شاہ صاحب جیسے. کوئی نیا جو اندر کی بات رکھتے ہیں، جن کو خبر ہوتی ہے، یہ معاملات ان کیسز میں جہاں پہ سیاسی امپلیکیشنز ہوتی ہیں، پہلے بھی ریاستی ادارے اور عدلیہ کا ایک گٹھ چھوڑ بھی ہوتا تھا بعض معاملات میں، اسی لیے ماشاء اللہ سارے جو ہیں وہ ویلیڈیٹ ہوئے ہیں نا. اس کو جسٹس اطہر من اللہ نے اپنے ریمارکس میں بھی اس بات کا اظہار کیا. تو آپ ایسے تو نہیں ہوتا نا. تو ظاہر ہے یہاں پہ ایک جو یہ ججز ہیں انہوں نے، اب مسئلہ یہ آ گیا ہے جو مجھے یہ لگتا ہے کہ پہلے تو شاید ایک آدھا کیس ہوتا تھا اور وہ ججز بھی برداشت کر لیتے تھے. اب مداخلت بہت زیادہ ہو گئی ہے اور مداخلت بہت زیادہ ایک اسٹرانگلی ہونے لگی ہے. لیکن نا جب آپ یہ الزام لگ جاتا ہے، کوئی جج لگاتے ہیں، تو میں الزام سے اس کو آگے کی چیز سمجھتا ہوں. ظاہر ہے سٹنگ جج اگر وہ کہہ رہے ہیں تو ان کے ہر ورڈ کو تو ٹرسٹ کرنا پڑے گا، ورنہ یہ ان کے فیصلوں پہ کون اعتبار کرے گا. پھر آپ دیکھیے کہ ایک سسٹمیٹکلی ہرزہ سرائی ان کے خلاف شروع ہو جاتی ہے. ابھی 4 دن پہلے فیصلہ آباد کے سمندری کے ایک حلقے کا فیصلہ جو خاتون جج ہیں انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے، نون لیگ کے حق میں وہ جاتا ہے. اب فیصلوں کی بنیاد کے اوپر اگر آپ تصدق جیلانی صاحب کے بھی پھر فیصلے ججز کرتے رہتے ہیں، پرو بھی کرتے ہیں، اگینسٹ بھی کرتے ہیں. بہت سارے فیصلے جو ہیں ان ججز نے، جو ان 6 ججز میں بھی شامل ہیں، انہوں نے مثلا اطہر من اللہ صاحب کے ساتھ سیکنڈ جج جو ہیں محسن اختر کیانی صاحب تھے، جنہوں نے میاں صاحب کو باہر بھیجنے کی جب ان کے پلیٹلٹس والا معاملہ تھا تو وہاں پہ بھی کیا، ان کو باہر جانے کی اجازت دی. اسی طرح سے نیب کی اپیلوں میں بھی وہ بیٹھے ہوئے تھے جہاں پہ فیور ہوا. تو لیکن یہ چیزیں جو دیکھنے والے نہیں ہوتی. کانٹیکس کیا ہے؟ کانٹیکس یہ ہے کہ ججز کو
ان کی جو ذمہ داری ہے انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ ڈالی گئی ہے وہ مختلف طریقے سے. اب اس کو اگر سپریم کورٹ افسا اس چیز کو ایڈریس نہیں کر سکے گی دین ایم افریڈ کہ پھر سپریم کورٹ میرے معاملات کو کیسے ایڈریس کرے گی. میں تو لوگوں کے معاملات اور اپنے معاملات انتظامیہ کے خلاف عدالتوں میں لے کے جا سکتا ہوں اور اگر عدالتیں آزاد نہیں ہوں گی. سو بیسکلی یہ پرنسپل سٹینڈ ہے. کس نے کیا کیا ہے, کون جج ہے, کس طرح سے ہے, بات کیا کر رہے ہیں پہلے وہ تو دیکھیے. زیادتی ہوتی ہے بعض اوقات, کل کے ظالم آج کے مظلوم بھی ہوئے, آج کے مظلوم کل کے ظالم بھی ہوئے. اصولی طور پہ لیکن بات پہ فوکس کیا جائے کہ شکایت سامنے کیا آ رہی ہے. رانا صاحب, یہ جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کا خط ہے وہ آپ کی نظر سے گزرا ہوگا, بڑے شکوے ہیں اس کے اندر جج صاحب, چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے. وہ فیوریٹزم کی بات کر رہے ہیں ججز کی ایلیویشن کے حوالے سے. یہی مسائل پہلے نہیں تھے جن کے اوپر جسٹس بندیال کے کو بھی تنقید کا سامنا رہتا تھا, لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس چیز کا کریڈٹ لیتے ہیں اور ان کو اس چیز کا کریڈٹ دیا جاتا ہے کہ انہوں نے اختیارات کو تقسیم کیا, بینچز کی فارمیشن کے مسائل, لیکن ان کے اوپر ان کے دور میں بھی اسی قسم کا خط جو وہ اپنے دور میں اس وقت کے چیف جسٹس کو لکھا کرتے تھے. وہ ہم تو دائرے کے سفر میں ہیں نا, تو اس خط پہ میں آتا ہوں, لیکن میں تصدق جیلانی صاحب کی بات پہ, چونکہ دونوں دوستوں نے کی بات. جس دن کیبنٹ میں فیصلہ ہوا میری آدم نذیر تارڑ صاحب سے اسی وقت بات ہوئی, کیونکہ اس وقت ذرائع سے چیزیں آ رہی تھی. تو میں نے ان سے پوچھا, کہنے لگے جی تصدق جیلانی صاحب ہیں. میں نے انہیں فون کیا ہے اور ان کو بتایا ہے کہ یہ ہماری ڈیزائر ہے کہ کیبنٹ, اور ان کو ٹی او آرز پڑھ کے سنائی ہیں, انہوں نے اوکے کیا. میں اس پہ نہیں رہا, میں نے تصدق جیلانی صاحب کو کال کی, ان کو پوچھا, انہوں نے کہا بیٹا میں بالکل اس کی چیئر کروں گا. اور میں نے کہا کیا آپ میڈیا کو اوپن کریں گے اس کے اندر؟ انہوں نے کہا یہ جوڈیشل پروسیڈنگ تو ہے نہیں, ہم عید کے بعد کریں گے, اسلام آباد میں بیٹھ کے پھر فیصلہ کریں گے کہ ہمیں اسے میڈیا کے لیے کھولنا ہے. یہ انیشل اسی دن کی بات ہے جب جی اسی دن کی, یعنی ٹی او آرز وغیرہ کا تب ٹی او آرز میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے خبر میں یہ لکھے کہ ٹی او آرز کیا ہیں, 60 دن لکھا, میں نے خبر دی, پوری خبر دی. ایسے نہیں ہے کہ میں نے اس وقت میں نے آدم نذیر تارڑ کو کوٹ نہیں کیا, کیونکہ ان سے بات ہوئی, تصدق جیلانی کو میں نے کوٹ کیا. اور جیلانی صاحب کو معلوم تھا ٹی او آرز, میں نے ان سے پوچھی بات ساری, جو اپنا میرے سے متعلق سوال تھا کہ میڈیا کے لیے اوپن ہوگا, یہ میں نے ان سے پوچھا. انہوں نے کہا میں عید کے بعد, لہذا میں تو اس معاملے پہ نہیں جا رہا کہ جی یہ سچا اور یہ جھوٹا. میری تو دونوں سے بات ہوئی اور دونوں مانتے ہیں کہ ہم اس پہ آگے. اب آپ آ جائیں اس خط پہ. بالکل ٹھیک بات ہے کہ جب الجہاد ٹرسٹ کا فیصلہ آ چکا تھا, سینیرٹی ہونی چاہیے, پھر فلانی ہونی چاہیے, یہاں پہ پتہ نہیں کتنے کیسز, کتنے ججز چلے گئے, یہاں بھرتی کیے, پھر ثاقب نثار صاحب اور یہ لوگ جن لوگوں نے پینشنوں کے فیصلے لوگوں کے خلاف دیے ہوئے تھے, انہوں نے این آر او, یہ جو دوسرے ججز تھے ڈوگر صاحب والے, ساروں کو پینشن بھی دی کروڑوں روپے کی, کیونکہ کوئی گھر سے تو نہیں پیسے دینے, سرکار کے خزانے تھے. ججز 2-2 4-4 مہینے سال کر کے اور پھر پینشن لے کے بیٹھے ہیں سارے کے سارے, یہاں کبھی کسی کو کچھ نہیں ہوا. اب آپ آ جائیں اس کے اوپر. بالکل ٹھیک ہے کہ جو ایک سامنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ جی آپ سینئر موسٹ کو لیں, کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بات کو لے کے چلتے رہے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے انہوں نے ایک جج جونیئر کو بھی اوکے کیا. یہ کوئی پرانی بات نہیں ہے. اور اب انہوں نے کمیٹی بنائی ہوئی ہے فیصلہ کرنے کے لیے کہ آئندہ ججز کی اپائنٹمنٹ کیسے ہونی ہے, کیونکہ بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر یہ اعتراض اٹھایا کہ وہ 37ویں یا 34ویں نمبر پہ اوور آل ہائی کورٹ کی سینیرٹی میں ہیں کہ وہاں سے اٹھ کے آگے. اس بات کا جواب قاضی صاحب یقیناً ان کو دینا چاہیے, وہ دیں گے کہ آپ کا ایک جا رہا ہے. لیکن مسئلہ یہ بنایا کہ جو اس وقت سندھ ہائی کورٹ کے جج ہیں, ان سے 5 جونیئر جج پہلے ایک آئے ہیں, پہلے چیف جسٹس, ان سے 5 جونیئر لوگوں کو پروموٹ کر کے, اور میں سوری ٹو سے میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی ایک چیمبروں والے ہیں, میں بڑے 97 سے اس کام پہ لگا ہوا ہوں خالد انور کے ساتھ, کہ یہ چٹ اس وقت حکومتوں کی چلتی تھی, اب چیف جسٹس کی چلتی ہے. یہ چٹوں پہ ججوں کی ہاں بھرتی نہیں ہونی چاہیے. یہ کیوں نہیں امتحان لیتے آپ؟ اسد پہلے کومنٹ کریں, میں پھر فیصل صاحب کی طرف جاؤں گی. پرچی چٹ کا ہی معاملہ ہے یا معاملہ زیادہ اس سے زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے؟ یہ سارے ایلیویشن کی ہم بات سوری اب صاحب میں آپ سے کہہ رہا تھا, 3 جج ایک چیمبر کے 7 رکنی بینچ میں بیٹھے ہوئے تھے. اسد کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں یہ عامر الیاس رانا صاحب کی یہ بات ٹھیک ہے کہ ہمارے ہاں ججز بھی اب لابنگ کے ذریعے آتے ہیں. مجھے یاد ہے جب افتخار چودھری ریسٹور ہوئے تو اس دور میں انہوں نے جو وکلا ان کی تحریک چلاتے رہے تھے, ان وکلا کے چیمبروں کے یا ان وکلا کے ریکمینڈڈ لوگ ہائی کورٹس میں بھرتی کیے, اور وہی پھر لیٹر آن کرتے کرتے کئی سپریم کورٹ تک پہنچے. تو یہ بالکل ایک سلسلہ ہے اس ملک میں, اور یہ ججز جو بھرتی ہوتے ہیں یہ ماضی میں کئی مختلف سیاسی جماعتوں کے ونگز کے ساتھ منسلک رہے, الیکشن لڑتے رہے. تو ایسا نہیں ہے, یہ بالکل یہ سیاست زدہ ہوئی ہماری جوڈیشری, جس کا فائدہ لیٹر آن اور قوتوں نے بھی اٹھایا. لیکن
चीज ये है कि मैं फिर बार बार कहूंगा कि हम क्यों हर वक्त माजी में जिंदा रह रहे हैं। आज ही इस मामले को दुरुस्त कर लें, माजी को छोड़िए, आज दुरुस्त कर लें तो कि मुस्तकबिल के लिए तो रास्ता रुके। फैसल साहब, हम बहुत सारी चीज़ों में आजकल माजी का हवाला देकर ही बात करते हैं। शख्सियात की साख पाकिस्तान में बहुत मुतासिर है, वो किसी भी बड़े इदारे में बैठे हों। यहाँ पर आप समझते हैं कि अदलिया को सियासत ज़दा करने के एक तो सियासतदानों पे भी इल्ज़ाम लगता है कि आप अपने अपने पसंद के फैसले लेकर बैठ जाते हैं, और उसके अलावा इस पूरे मामले में PTI भी अपना बड़ा हिस्सा डाल रही है इस पर सियासत करने के लिए। लेकिन आप समझते हैं कि ये वजूहात भी बनी मेरिट के बगैर एलिवेशन की जो सियासत ज़दा हुई अदलिया? देखिए, जब आपके चीफ जस्टिस सियासी तहरीक के नतीजे में रिस्टोर होंगे और बैक्ड बाय लॉयर्स का तो नाम ही है, असल में तो बैक्ड कहीं और से था, तो वो जब आए तो उसके बाद लॉयर मूवमेंट तो नहीं चल सकी ना, उससे ज़्यादा सीरियस मामलात भी आए। तो वो जैसे चली, जिस तरह से चली, ये जो पेंशन्स वाला मामला भी आमिर भाई ने कहा है, वो भी इस तरह से नहीं है। वो मामला थोड़ा और है, खैर उसका क्योंकि मौजूद बहस नहीं है। बात यह है कि ये दुरुस्त बात है कि जजेस लॉबिंग करके आते हैं। चीफ जस्टिस का बहुत ज़्यादा उसमें अमल दखल है, और 2-3 बंदे मैनेज करने होते हैं। जुडिशरी में लोग आए हैं, और जुडिशरी में ये नहीं है कि बात के सारे मेरिट पे नहीं आए। वो 3 एक चैम्बर के जजेस की बात करते हैं, इमैकुलेट जजेस हैं तीनों के तीनों, ठीक है, नाम उनका लेना मुनासिब नहीं, सही बात है, अपने फील्ड में बहुत ही ज़बरदस्त जजेस हैं, उनको जज होना चाहिए। लेकिन इसका हल क्या है? हल ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लाई जाएं। जुडिशरी में अपॉइंटमेंट के तरीक़ेकार को दुनिया में, मसलन आपको ये पता है कि PTI की साबका गवर्नमेंट में जब ये बात, उस वक्त इमरान खान साहब ने ये कहा कि ये आप एक नाम क्यों भेजते हैं किसी भी अपॉइंटमेंट के लिए, आप 3 नाम भेजा करें ताकि जिसके ऊपर डेलिब्रेशंस करके वो काम किया जाए। और इस तरह से पुराने जजेस जो हैं, जजेस तो जान ही नहीं छोड़ते हैं, वो रिटायर सुप्रीम कोर्ट के जजेस वो किसी और कमीशन में अभी इतने ज़्यादा हैं, ये असद आपको बता सकते हैं, आमिर साहब बता सकते हैं, हम बता सकते हैं, तो मेरे केस मुतासर होते हैं, मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, मैं बिल्कुल सीधी बात करूंगा आपको। बात यह है कि ये जाने नहीं छोड़ते। फिर अपॉइंटमेंट भी अपने पास रखी हुई है, 209 भी जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भी अपने पास रखा है। दुनिया में ऐसा नहीं होता, इधर यू अपॉइंट थ्रू द पार्लियामेंट एंड जुडिशरी अपना हिसाब करती है, या अपॉइंटमेंट जुडिशरी करती है तो फिर पार्लियामेंट उनका हिसाब करती है। इंडिया में 2/3 श्रेय से जजेस को हटाया जा सकता है, पार्लियामेंट करती है। देखिए ये तरीकेकार जो है, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में मसला ये है कि 2/3 क्या, आप 3/4 पूरी पार्लियामेंट में रख दें, वो रबड़ स्टैम्प पार्लियामेंट मुंतखब करा के तो वो सब कुछ कर लेंगे, जो इस बार हुआ। मसला ये है कि इस यहाँ की जो प्रॉब्लम्स हैं, अभी कोई भी पार्टी, PTI में सबसे ज्यादा वकील है, ठीक है, जो अभी सियासतदान बन गए, क्या है कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स एजेंडा? कोई अनवील किया? कुछ भी नहीं हुआ। और मियां साहब का तो उनके साथ उनको तो इन मामलात में कभी दिलचस्पी रही नहीं, और जरदारी साहब का उनको जब अपॉइंटमेंट थी, इफ्तिखार चौधरी ने बजोरे बाजू उनसे वो अमेंडमेंट करवाई। चलिए, अब ये 19वीं तरमीम, तरमीम के हवाले से तो कोई बात दूर की बात है, अपने कानूनी मामलात को भी जितने ज्यादा वकला है उस हवाले से नहीं हैंडल किया जा रहा है। इसकी क्या वजह है, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद बात करेंगे। और साथ सिविलियंस का जो मिलिट्री ट्रायल का मामला है, वो क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं। एक शख्स रिहा हो गया है, एक इंटरव्यू भी उन्होंने दिया है, इस पर बात करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। अब हम बात करेंगे मिलिट्री ट्रायल के हवाले से, जो सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल है। असद, हमने कल एक इंटरव्यू देखा मतियुल्लाह जान साहब के साथ, एक शख्स का जो रिहा हुआ, अपने बच्चों के साथ वो बैठे हुए थे उसमें। बल्कि अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं पहले आमिर साहब से इस पे कमेंट हासिल करती हूँ। हाँ, तो आमिर साहब, वो उसके ऊपर उन शख्स ने जो इंटरव्यू दिया, जो रिहाई पा के आए, उन्होंने तो उसको बड़ा स्मूथ प्रोसेस कहा, क्योंकि अभी वो एक दिन पहले रिहा होके आए थे, तो काफ़ी चीज़ें एज जर्नलिस्ट हमारे लिए अंडरस्टैंडेबल भी होती हैं, कुछ उनकी लिमिटेशंस होती हैं। उसमें हमारे सीनियर सहाफ़ी थे मतियुल्लाह जान साहब, तो उन्होंने उन लिमिटेशंस का भी ख्याल रखा। लेकिन वो शख्स कहते हैं कि बड़ा स्पीडी प्रोसेस चल रहा है, ये सुप्रीम कोर्ट में मामला, क्योंकि उन्होंने इस पर स्टे दिया तो वो रुका, उसकी वजह से डिले हुआ। सो आप समझते हैं कि ये दुरुस्त अंदाज में अब चल रहा है मामला, या आगे सुप्रीम कोर्ट कैसे इसको देख सकती है? देखिए, अब चूंकि आ रहा है, बेंच लग गया, डेट आ गई है, और फौजी अदालतों के ऊपर बज़ाहिर तो यही बात है ना कि चूँकि अपील गई हुई है, रिक्वेस्ट गई हुई है सुप्रीम कोर्ट में कि जी वो आप ना सुने, और उन्होंने कहा ठीक है हमारे हतमी फैसले तक। अब फिर जब ये सवाल हुआ और जवाब आया कि जी बरी भी कुछ हो सकते हैं, लेकिन आपके फैसले की वजह से कुछ नहीं हो सकता क्योंकि आपने स्टे दिया हुआ है, तो फिर ये बात आई थी कि आप कोशिश करें कि ईद से पहले जितने लोगों को आप समझते हैं कि रिहा कर सकते हैं आप कर दें। तो उस पर भी 2 बातें आई कि इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट ने
ان پریمیا فشا ایک لائے گا وادی النظر میں کہ جی اس کو تسلیم کر لیا ہے کہ ملٹری کورٹ چلے گی اور فیصلہ ان کا آ گیا اور بری ہو گئے، لیکن چونکہ حتمی فیصلہ نہیں ہوا. اور یہاں پہ یہ جو ابھی فیصل بھائی بات کر رہے تھے، ایشو یہ ہے کہ چاہے وہ لائرز آگے ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی والے ہیں، نون والے ہیں، بات یہ ہونی چاہیے کہ انتخابی اصلاحات اور جو عدالتی اصلاحات ہیں وہ دبنگ ہو کے کر لیں، ایک دفعہ کر لیں. لیکن جب آپ یہ کہیں گے نا کہ میں تو آرمی چیف اور اس کو ذمہ دار سمجھاؤں گا، عمران خان جو سٹیٹمنٹ دیتے ہیں ڈی جی آئی اور پھر آپ بات چیت کے لیے کور کمانڈر ہاؤس میں آپ کی پوری کیبنٹ بھی پہنچ جاتی ہے، دونوں طرف آپ کھیل رہے ہوتے ہیں، یہ نہیں چلتی. آپ کو کہیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں کوئی چیز، آپ جو ابھی بات کر رہی تھی، جو اسد طور صاحب کہہ رہے تھے، نہیں میں آ رہا ہوں اس پہ کہ جی ماضی کے بغیر حال آپ کر نہیں سکتے. لیکن سر ماضی میں پھنسے بھی نہیں رہ سکتے تو تبھی اسی لیے کہہ رہے ہیں نا کہ جو ماضی میں غلطیاں ہوئی ان کو ٹھیک کر لیں. آج حکمران جو اس وقت صرف سینٹ کی 5 سیٹوں کا فیصلہ ہونا ہے، ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کا ڈیسیژن ہونا ہے، پھر وہ بعد میں سپریم کورٹ میں جانا ہے. ایشو یہ ہے کہ وہ اگر 5 سیٹیں سینٹ کی مل جائیں تو حکمران اتحاد کے پاس 2/3 اکثریت آ جائے. ٹھیک ہے سر، وہ اپنی مرضی کی اگر چاہیں گے عدالتی اصلاحات تو وہ آئینی طور پہ لیکن کریں گے نہیں، جو سوٹ کرتا ہے وہ صرف وہی کریں گے. میں کہہ رہا ہوں تو ایسے میں پی ٹی آئی کو آگے بڑھنا چاہیے کہ جناب آپ کے ساتھ ہم پہلے پی ٹی آئی نہیں بیٹھتی تھی، پھر حکومت میں آئی تو دوسرے نہیں بیٹھتے تھے. مجھے صرف یہ جو ہم ملٹری ٹرائلز کی بات کریں، حکومت کو اتنا بڑھ چڑھ کے اس معاملے میں اپنی ڈس اپوائنٹمنٹ کا اظہار پریس کانفرنسز میں کرنا چاہیے کہ 9 مئی کے ملزمان کو کیوں سزا نہیں دی جا رہی، یا ان کو ملٹری اور سول کورٹس کے اوپر سپریم کورٹ پہ چھوڑ دینا چاہیے اس معاملے کو. دیکھیں اس کے بغیر تو آپ چل ہی نہیں سکتے. چھوڑا تو ہوا ہے، سپریم کورٹ نے سٹے دیا ہوا ہے. ایک ہے کہ جی جو اسٹیٹ پہ حملہ کرتا ہے، ایک موقف یہ ہے کہ آپ اس کو کیفر کردار پہ پہنچائیں. اور اسٹیٹ پہ حملے میں یہ چیزیں کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہی تھی کہ آپ سیویلین کو ٹرائل نہیں کرتے. اس دفعہ سوال آیا کہ پولیٹیکل ورکر اس میں آ گئے. پہلے اسٹیٹ پہ حملہ کرتے تھے دہشت گرد، اب عام سیاسی ورکر پہنچا ہے اپنی لیڈرشپ کے ویڈیو بیانات کے ساتھ ان کے اکسانے پہ. اس پہ صرف آپ یہ نہ کہیں حکومت، آپ فارمیشن کمانڈرز کی پریس ریلیزیں دیکھ لیں، آپ کور کمانڈرز کی پریس ریلیزیں بتدریج دیکھ لیں. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ ہم چھوڑنے والے ہیں، اب بھی وہ یہی میسج دے رہے ہیں. اصل ایشو یہ ہے کہ بیٹھنا کب ہے. سب نے زیرو تو ہم ہو چکے. پاکستان اس سے بڑا زیرو میں کہاں جائے گا کہ آپ کے پاس تنخواہ دینے کے اپنے پیسے نہیں ہیں، قرضے پہ چلتے ہیں. لیکن یہ معاملات ملٹری کورٹ جس کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، یہ اسد بیٹھ کر ڈسکس کرنے سے اگر حل ہوگا تو پھر اوور آل سوال اٹھے گا. جن کو گرفتار کیا گیا انہوں نے وہ ملٹری کورٹس میں پیش ہوتے رہے. تو آپ کے خیال میں چیف جسٹس صاحب اجازت دیں گے جب ان کے سامنے معاملہ آئے گا ملٹری کورٹس کے میں ٹرائل ہو اور فیصلے آئیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ رک جائے گا معاملہ کہیں نہ کہیں اور پھر بادی نظر میں یہ تسلیم کرنا ہی ہوگا، یہ جو لوگ رہائی ہوئے ہیں جن کی، اس کو تسلیم کرنا کہ آپ نے ملٹری کورٹس کو تسلیم کر لیا؟ دیکھیں چیف جسٹس قاضی فیضی صاحب ماضی میں جب ملٹری کورٹس بنی تھی تو یہ ڈسنٹنگ نوٹ والے جج تھے جنہوں نے ملٹری کورٹس کے قیام سے اختلاف کیا تھا، باوجود اس کے کہ وہ آئینی ترمیم کے تحت بنی تھی پشاور کے آرمی پبلک اسکول پر اٹیک کے بعد. تو یہ تو اس وقت تو ملٹری کورٹس کے بارے میں یہ موقف رکھتے تھے، لیکن اب جب یہ کیس کورٹ میں آیا تو موجود چیف جسٹس قاضی فیضی صاحب نے جو پہلا بینچ جو ان سے پہلے قائم ہو چکا تھا، جو کنٹینیو کر رہا تھا، نہ اس میں بیٹھے اور نہ ہی اب جو اس کا ریویو جو اپیل آئی اس میں بیٹھے ہیں. اب دوسرے بینچ نے اس پر سٹے دے رکھا ہے. لیکن چیز یہ ہے کہ اب جیسے کہ وہ ایک اس کے قیدی رہا ہوئے ہیں اور انہوں نے کہا کورٹ کے سٹے کی وجہ سے معاملہ ڈیلے کا شکار ہو رہا ہے. تو دیکھیں یہ کورٹ کا اگر سٹے کا معاملہ ہے تو پھر پچھلے فیصلے تک یا تو معاملہ رکھتے، اور اگر اب اس کا اپیل چلنی تھی تو اپیل میں ایک شارٹ ججمنٹ کی بنیاد پہ میرا نہیں خیال کہ یہ ایک بہتر طرز عمل تھا کہ ان ٹرائل کے پر سٹے دے دیا جاتا یا ان کا فیصلہ سنانے سے سٹے دے دیا جاتا، اس فیصلے کو برقرار رکھا جاتا اور اس کے اوپر آرگومنٹ لے لی جاتے. یا تو ایک ہی دفعہ اس فیصلے کو اگر کالعدم قرار دینا تھا کالعدم قرار دیا جاتا اس کے میرٹس کے اوپر، یا پھر ملٹری کورٹس کے ٹرائل کو کالعدم قرار دیا جاتا کہ وہ بغیر کسی آئینی ترمیم کے ہو رہا ہے، تاکہ یہ لوگ سویلین کورٹس میں اسی وقت جا کے ان کا ٹرائل شروع ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ اگر یہ ملٹری کورٹ سے چھوٹ جاتے تو یہ گھروں کو چلے جاتے. اس صورت میں یہ واپس سویلین کورٹس میں جاتے، وہاں پر ان کا ٹرائل ہوتا، جو کہ میرے خیال میں وہ بھی ایک درست طریقہ کار تھا. اس میں کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا. دیگر جتنے لوگ 9 مئی کے سویلین کورٹس میں انڈر ٹرائل ہے، آپ دیکھیے ان میں سے کتنوں کو ابھی تک بیل ملی ہے. بہت ہی ریئر ہے کسی کو بیل ملی ہو، تو رہتے تو پھر بھی یہ جیل میں
फैसल साहब, एक और भी तर्ज अमल हमने देखा, इससे पहले भी एक दो लोगों को रिहाई का जो हुक्म दिया एमपीओ के तहत उनको गिरफ्तार किया गया, इस बात का तस्करा सुप्रीम कोर्ट में भी हुआ। जज साहब ने इस बात का शिकवा एग्जीक्यूटिव से किया कि हमारे फैसलों की भी कोई हैसियत है या नहीं है। सो आपके ख्याल में अदालत की तरफ से फैसले देने से मिलिट्री कोर्ट्स को रोकना एक वजह बनी, ये जो मामला डिले हुआ है बहुत ज्यादा, और हुकूमत की तरफ से जो शिकवा किया जाता है कि जो भी था रियासती इदारों पे हमला आवर तो हुए ये लोग, सो इनको कुछ सजाएं दी जाएं और एक सख्त मैसेज भेजा जाए, वो भी आप समझते हैं कि उनका शिकवा कहीं ना कहीं वो सर दो पहलू है ना इस बात के। पहला पहलू ये है कि अदालती तर्ज अमल जो है वो कमज़ोर रहा। जब बंदयाल साहब ने इसको हेड किया जाने उन्होंने इनको स्टे कर दिया, वो फौरन उसको फैसला करना चाहिए था। देखिए ये फैसला कोई इतना बहुत ज़्यादा मुश्किल तो है नहीं। सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट ट्रायल जो है वो कभी भी तहजीब याफ्ता मुल्कों में या जब से आइन और कानून बना है, बुनियादी हकूक़ आए हैं, तो उस वक्त से उससे बात तो नहीं हुआ। दुनिया में सिविलियन कोर्ट से सिविलियंस को जो है वो करती हैं, ट्राई करती हैं। देखिए ना, ये आप एक एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस जो हैं वो क्रिएट करके, और फिर 9 मई में हुकूमत, जो दूसरा पहलू ये है कि आपने देखा है कि हुकूमत वक्त के पास अपनी कारकर्दगी को लेके तो कोई मामला है नहीं, लिहाजा वो दो चीज़ों के ऊपर मैं समझता हूँ कि हमेशा छुपती हैं। एक तो 9 मई को एक बहाना करके जो शामिल थे उनके अलावा जिन लोगों को सजा दी गई, जिन लोगों को अंडर ट्रायल रखा गया, अभी ये जो बरी हुए हैं, ये साल बाद बरी हुए हैं, तो इनकी वो साल वापस कौन लाएगा? ठीक है, गलत हुए हैं तो इसलिए बरी हुए हैं ना, वो गलत उनके इन्वॉल्वमेंट हुई, तो इनके पास तो बयानिया है कोई नहीं, तो ये बार बार एक ही बयानिया के ऊपर चढ़ते हैं। 9 मई में अब जो खातीन कैदी हैं, चौधरी साहब ये एक जवाब देती है हुकूमत, जो गुफ्तगू वो करते हैं कि अगर मिलिट्री ट्रायल होता तो स्पीडी ट्रायल हो जाता, सारी वजाहत हो जाती कि कौन किसका क्या जुर्म है। साफ शफाफ ट्रायल होना जरूरी होता है। ये इस बात को एडवोकेट नहीं किया जा सकता कम वोट में कि आप ये आज का नहीं है, ये तो 1979 से और उससे पहले के फैसले हैं कि सिविलियंस को आप मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं कर सकते हैं। इसमें जाते जाते 2-3 ऐसे लॉज को छेड़ा गया है जिसकी आई थिंक ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि जो दहशत गर्द हैं ये तो चले पॉलिटिकल वर्कर्स हैं ना। अब देखिए, लेकिन इसका एक एंड जो है, अब देखिए, अब लोग कहते हैं, सलीम साफ़ी साहब जैसे लोग भी कहते हैं कि अब खातीन को माफ़ी दें। देखिए, रियासत जो है अपने शहरियों के खिलाफ, खातीन और बच्चों के खिलाफ जो जंग है उसको अब तर्क करे, अब वो लड़ाई बंद हो। अब उन्होंने बहुत भुगत लिया है, इस तरह से नहीं होता। देखिए, आपने अगर अपने शहरियों को उस एपीएस पे अटैक करने वालों से के बराबर ट्रीट करना है तो ये बात ठीक नहीं। लड़ाई लेकिन कैसे खत्म हो फैसल साहब? जैसे राना साहब ने भी इशारा दिया, मैं आपकी तरफ भी ये बात लेके आती हूँ, लेकिन आप एक क्विक कमेंट करें। आर्मी चीफ का नाम लेकर खान साहब पैगाम भिजवा रहे हैं जेल से। सारा मामला वही शुरू हुआ जब वो गिरफ्तार हुए थे इनिशियली, तो उन्होंने कहा कि मुझे गिरफ्तार करेंगे तो मेरे लोग इधर ही तो जाएंगे एहतजाज करने जीएचक्यू। तो आप नहीं समझते कि वो बीच में एक प्रोवोकिंग एलिमेंट भी पार्टी के कायद की तरफ से है? देखिए, बात ये है माहौल बातचीत का बन नहीं पा रहा। प्रोवोक हुआ, किसी ने वहां पे वीडियो चलाई नहीं चलाई। सिविलियन कोर्ट में आपने 1.5 साल से जिस तरह के ट्रायल करवाए हैं, रात को 2-2 बजे तक ट्रायल करवाते रहे ना आप, तो आपने इस चीज को तो नहीं रखा। खान साहब की कोई वीडियो इस तरह की है तो वो अब मंजरे आम पे क्यों नहीं आई? बाकियों की जो, अब ये तो मैं कह रहा हूं कि 9 मई हुआ, जिन्होंने किया या जो इन्वॉल्व थे उनके अलावा जो हत्या चढ़ा आपने उसको जो है वो टांग दिया है। देखें ना, ये तो नहीं हो सकता ना कि आप एक हमले को जवाब बना के पूरी पॉलिटिकल पार्टी को बैन कर दें। पॉलिटिकल पार्टीज के वर्कर्स को 10,000 बंदा उठाया आपने, क्या 10,000 बंदा उसमें शामिल था? मैं राना साहब ऐसे तो नहीं हो सकता। ये जो कार्रवाई 9 मई के तनाजुर में हुई, हम सब तबसरे यहाँ पर सुनते रहे, आप लोगों के भी, खुद भी इसके ऊपर तबसरा करते रहे। यकीनन पाकिस्तानी सियासी तारीख में भी इतने बड़े लेवल का क्रैकडाउन होना और इतने बड़ा एक मिसकैलकुलेशन एक सियासी जमात की तरफ से भी एहतजाज के हवाले से होना यकीनन गैर मामूली था। लेकिन आप नहीं समझते कि अब रियासत थोड़ी इस मामले के ऊपर भी जरा 2 कदम पीछे जाती हुई नजर आती है आपको? आपने 2-3 दिन से देखा होगा कि रियासत क्या मैसेज दे रही है। उन्होंने क्या मैसेज दिया कि जी आप माफी मांगे, आप कहें कि हमने ये जुर्म किया और आइंदा ना करने की बात करें तो ये माफी हो सकती है। यही मैसेज है ना। तो फिर मिलिट्री ट्रायल्स का क्या जरूरत है? देखें, जब आप एक आ रही है ना कहानी के जी खवातीन हैं, मर्द हैं, 1 साल हो गया, हम भी बार बार पता नहीं कितने प्रोग्रामों में मैंने कहा है कि बस कर दो इन प्रेस रिलीजों को और प्रेस कॉन्फ्रेंसों को, कोर्ट से फैसले कराओ तो यानी कि जिनको सजा बनती है दे दें, जिनको बरी होना है वो बरी हो जाए, ताकि हर मामले में जो फैसल भी बात कर रहे हैं कि 9 मई एक तकरार हो गई ना, बंदा कहता है यार मैं तो पक गया सुन के। हाँ, इसका फैसला बहुत जल्द होना चाहिए। स्टेट ने अब स्टेटेड पोजीशन ये है आज इस वक्त तक कि जी आप माने कि आपने जुर्म किया, आप कहें कि हमने लोगों को उकसाया,
آپ کہیں کہ آئندہ میں نہیں کروں گا, میں معافی مانگتا ہوں. رانا صاحب جو پریس کانفرنسز انیشلی ہوئی سیاستدانوں کی کہ ہم معذرت کرتے ہیں 9 مئی پہ افسوس کا اظہار کرتے ہیں, وہی پی ٹی آئی کی تو جو بس پھر چیئرمین ہے, آپ تمام بانی الزامات چیئرمین سے. ہے عمران خان, ان کے لیے بھی یہی میسج ہے. باقی اکسانے والے, اب یہ چیزیں 2-3 ہیں کہ آپ نے جب فارمیشن کمانڈر سے پریس ریلیز جاری کی, آپ نے کور کمانڈر سے کی, اور آپ نے کہا کہ ہمارے پاس تمام ثبوت ہیں. ایک طرف آپ ثبوت لائیں اور کورٹ سے فیصلے کرا دیں. ان کا خیال یہ ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹ کا فیصلہ ہو تاکہ پھر ہم ان سب کو ادھر لے جائیں. اگر ملٹری کورٹ بحال ہو جاتی ہیں تو سپیڈی ٹرائل کرا کے معافی مانگو, جو اسٹیٹ کا اسٹیٹڈ رسپانس ابھی آپ بتا رہے ہیں اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد ہے کہ آپ جرم قبول کریں, جرم قبول کریں کہ ہم نے لوگوں کو اکسایا, آ کے آپ یہ کہہ دیں کہ غلط ہوا, اب ساری معاملہ ختم ہو, پھر اس پہ بات ہو سکتی ہے. سر کون معافی مانگے, جو ملوث تھا یا جس پہ الزام لگا؟ نہیں, اب 2 چیزیں ہیں نا, میں نے آپ دونوں باتیں آپ سے کہی ایک وقت میں, کہ ایک طرف ہمارے پاس پریس ریلیزیں ہیں کور کمانڈرز کی اور فارمیشن کمانڈرز کی بریفنگ کی کہ ہمارے پاس تمام شواہد موجود ہیں پلان کر, یہی تو بات میں کہہ رہا ہوں, میں نے کوئی ایک طرف کی بات نہیں کی, اور یہ شکوہ حکومت بھی کر رہی ہے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ جی آپ معافی مانگیں. اب اس کو کہیں آپ کو سینٹر پوائنٹ بنانا ہے, یا وہ ملٹری کورٹس کلیئر ہو جائیں سپریم کورٹ سے کہ جی وہ ٹرائل کر سکتی ہے, تو پھر وہ شواہد وہاں دیں گے, کیونکہ ابھی تک شواہد کہیں کورٹس میں نہیں آئے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ایمبیگوٹی موجود ہے نا بیچ میں. ایک شارٹ بریک. اسد آپ کا میں تفصیلی رسپانس چاہ رہی ہوں. رانا صاحب ہمیں کہتے ہیں کہ ریاست کا اس پہ رسپانس یہی ہے کہ معافی مانگے پہلے, پھر کوئی بات آگے بڑھے گی, اور تسلیم کریں کہ کیا کیا 9 مئی کو. لیکن دوسری طرف خان صاحب جو پیغام جاری کر رہے ہیں وہ بھی معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں, اپنی حکومت گرانے پہ وہ معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں اسی ریاستی چند شخصیات سے. شارٹ بریک, واپس آتے ہیں اسد طور کا اس پہ کامنٹ شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کریں 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ملٹری ٹرائلز ہیں, اور دوسری طرف جو ایک بیانات کا سلسلہ ہے, عمران خان صاحب کا تازہ بیان سامنے آیا جس میں اسد وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ مجھے قائل کریں. اپنے جو ان کا پیغام ٹویٹر پہ شیئر کیا اس کے آخر میں انہوں نے کہا ہوا ہے مجھے قائل کریں. بڑی سخت باتیں کی آرمی چیف کا نام لے کر, انہوں نے لنڈن پلان کے حوالے سے ان کے اوپر الزامات لگائے, لیکن آخر میں کہیں نہ کہیں وہ بات چیت آبویسلی کرنے کی پوزیشن میں بھی نظر آتے ہیں, جہاں پر وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جنرل باجوہ کے ساتھ اگر حکومت گرنے کے بعد بیٹھ گیا تھا تو کسی کے ساتھ بھی بیٹھ سکتا ہوں. لیکن دوسری طرف سے جو رسپانس آ رہا ہے, اور رانا صاحب کنفرم کر رہے ہیں, میں نے 2-3 اور کالیگ سے سنا تھا کیونکہ ایک آفیشلی یہ رسپانس نہیں آیا ریاستی ادارے کا, کہ معافی کا لفظ ہر جگہ استعمال ہے کہ معافی مانگے. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر معافی مانگ لیتے ہیں یا ریئلائزیشن کرتی ہے پی ٹی آئی تو ان کے لیے تبدیل ہو سکتے ہیں حالات؟ دیکھیں اب صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ پالیٹکس میں وائلنس کو چاہے کسی نے بھی کی ہو جسٹیفائی نہیں کرنا چاہیے اور نہ ڈیفینڈ کرنا چاہیے. لیکن اب اگر بات اعتراف اور معافی تک آ گئی ہے تو پھر ایک بینظیر بھٹو شہید صاحبہ نے اور میاں نواز شریف صاحب نے ایک میثاق جمہوریت کیا تھا. اس کے بعد بڑا عرصہ ایک ڈیبیٹ چلتی رہی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی, ٹھیک ہے, کہ وہ آئے, سب لوگ آئے, مانے کس نے اس ملک کے اور اس نظام کے ساتھ کیا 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 ہے, کیسے کیسے پارٹیز بنائی گئیں, کیسے کیسے پارٹیز توڑی گئیں, کیسے کیسے اقاموں پر وزیر اعظم نکالے گئے, کیسے کیسے رات کے 3-3 بجے تک ٹرائل کرا کے وزیر اعظم کنوکٹ کیے گئے الیکشن سے پہلے. یہ پھر سب بولنے آ کے بیٹھے بات کریں جنہوں نے اس ملک کو آج اس جگہ پہ پہنچایا ہے. لیکن ٹروتھ کہ کوئی ریکنسیلیشن کا کیا فائدہ؟ سب بند گلی میں ہم کھڑے ہوئے, اگر کل کو ہر کوئی پھر فیورٹ بننے, آنکھوں کا تارا بننے کو بھی تیار ہوگا اور کہ یہ بھی کہے گا کہ قائل کریں میں پھر واپس راضی ہو کے سب ٹھیک ہو جائے. یہی تو بات ہے نا, یہی تو پرابلم ہے ہماری پولیٹیشنز کی کہ یہ لوگ گناہ بالعزت کے لیے تیار ہیں کہ اختیار نہ ہو, صرف پروٹوکول ہمارے آگے پیچھے گاڑیوں کا ہو. بات یہ نہیں ہے, ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ہو, اس میں سب پولیٹیکل فورسز بیٹھے, دیگر پاکستان کے تمام جیم بیٹھے, ججز سے لے کے جرنیلوں تک, اور مانا جائے, اعتراف کیا جائے تاکہ یہ سلسلہ فیوچر کے لیے رکے. اگر آج ایک سیاسی قوت سے اعتراف اور معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو براڈر ٹھیک ہے اس میں پرسپیکٹو میں دیکھا جانا چاہیے. تمام فریقین کو اس جگہ پر بٹھایا جائے. ٹھیک ہے, جو لوگ ماضی کے بھی اس کے کردار رہے ہیں وہ آئیں, بیٹھیں, بات کریں, اپنا اپنا کردار بتائیں اور معافی مانگے. اگر معافی پھر دینی ہے تو پھر اس کی صورت میں سب کو معافی دی جائے, کسی ایک سیاسی قوت کو معافی نہ دی جائے. اگر وہ اعتراف کر لے کہ ہم نے یہ کیا تو آپ کہیں نہیں چلیں جی اس کو معاف کریں اور آگے سے یہ سلسلہ اسی طرح چلاتے رہیں. فیصل چوہدری صاحب, آپ کے خیال میں یہ جو قائل کرنے والا کی جو بات کی ہے خان صاحب نے, یہ اس کا بھی یہی مطلب لیا جائے جو مطالبہ ان سے معافی کا کیا جا رہا ہے, وہ بھی دوسری طرف کہتے ہیں کہ آپ مجھے قائل کریں, بیچ کے کوئی راستہ نکل آئے, اور جو ملاقات پشاور کور کمانڈرز ہاؤس میں پشاور کی کیبنٹ کی ہوئی ہے, کے پی کی کیبنٹ کی, تو یہ آپ کی نظر میں بھی تاثر دے رہے ہیں کہ کچھ معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں پی ٹی آئی کے لیے؟ دیکھیے بہتری مجھے تو نظر نہیں آ رہی.
उसकी वजह ये है कि जब तक तहरीक इंसाफ के ईद के बाद भी ये मैसेज दिए जा रहे हैं कि एक और जो है असॉल्ट जो है होगा और ये इस तरह से सारे मामलात को आप देखेंगे, बंदे उनके जो हैं वो उनको आप जीते हुए लोगों को हराए जा रहे हैं रिकाउंटिंग करके, इलीगल, अनलॉफुल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीका अख्तियार किया हुआ इलेक्शन कमीशन ने भी, और फिर उसको जो है बाद में भी ऊपर से भी कोई बाज़ जगह पे रिलीफ मिल रहा है, बाज़ जगह पे रिलीफ नहीं मिल रहा। तो ऐसी चीज़ें जब आप करेंगे तो फिर आप देखें, आप कहते तो हैं कि जी बैठे खान साहब या ये जो भी है, ये पीटीआई बैठे, माहौल किसे क्रिएट करना है? और क्या इस तरह से माहौल क्रिएट हो सकता है कि आप सॉलिटरी में सबको रखें, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखें, किसी को मिलने दें? फॉर एग्जांपल इमरान खान साहब अगर सख्त बात करते हैं तो जो उनके साथ दो आपने अंदर बंदे रखे हुए हैं, परवेज लाई और शाह महमूद कुरैशी, पॉलिटिकल लोग हैं ना। परवेज लाई साहब तो एडमिट हैं बेचारे, इस उम्र में उनको वो गिर गए हैं, ये जो भी है हॉस्पिटल में। आप उनको आपस में सैर अफ्तार भी नहीं आप करने देते, ताकि देखिए जब तक लोग मिलेंगे नहीं, पॉलिटिकल स्ट्रेटजी आएगी नहीं, लोगों को जो अंदर लोग हैं। इस वक्त पीटीआई में क्या हो रहा है? पीटीआई में यह है कि क्यादत का खला है, और तीसरे चौथे दर्जे के जो लोग हैं कुछ, वो उस क्यादत को समझते हैं कि मैं उनको खिलापुर कर सकते हैं, आपस में लड़ते रहते हैं, जिसकी वजह से वो कमजोरी भी है, पॉलिटिकल स्ट्रेटजी भी नजर नहीं आती। जो अलमिया है पीटीआई का, वही जो है कि मेन जो क्यादत है वो बाहर है, जो बाहर है, साहब बाहर आए हैं वैसे, जो बाहर हैं अभी आए हैं, दोबारा अंदर ना उनकी भेजिएगा, कोई- we will not कोई- discuss कोई it. वापसी That's मुमकिन enough. है। That's enough. He has had enough. नहीं, पीटीआई को पॉलिटिकल तो लीडरशिप अब की बात जरूरत है यह है जेल से कि बाहर। वो पीटीआई की पॉलिटिकल लीडरशिप इमरान खान है, बाकी सारे वो मेन हीरो है। बाकी आइटम नंबर जो बाहर ऐसा है ना, वो जब बाहर आएगा तो ये वो क्लाइमेक्स हो एक्स्ट्रा जाएगा। के तौर पे हाँ, एक्स्ट्रा के ये सारे अभी लेकिन आ गाने शाने सकते- सुने नहीं, आप, वापस ये जो आएंगे दूसरे सियासत में तीसरे फैसल दर्जे के साहब, लोग हैं ना। फवाद साहब के फैंस जानना चाहते होंगे बात ये है कि वो फैंस को जवाब दे लेंगे, भाई अजय आए हैं सिटार जो सबर करो। इशू ये है कि बात ये है कि आपने माहौल बनाना है, माहौल के लिए आपको रिलैक्सेशन देनी पड़ेंगी। अब देखें, आपने उसकी बीवी को जो इमरान खान साहब की किस केस में सजा दिया जिसमें उनका कोई नाम नहीं है, तरबूज तक तो ले गए आप। देखिए ना, आपने अगर अक्रॉस द बोर्ड करना है, जरदारी साहब नवाज शरीफ साहब के तोशा खाना केसेस नहीं है क्या? उन्होंने गाड़ियां नहीं ली हैं? तो इस तरह से आप जिस तरह से टारगेट किया है उनकी बेगम साहबा को भी, ठीक है, कुछ तो रिलैक्सेशन आप देते हैं। फिर आप ये आज तक नवाज शरीफ का सबसे बड़ा क्या है गिला इमरान खान से, मेरी बेटी उसके साथ जाती की, तो आपने बराबर तो कर लिया, आपने बराबर उनकी बेगम साहबा को गलत केस में ज्यादा के बराबर कर लिया। तो ये मुकाबला ही नहीं आपस में, बल्कि जो मतलब ये मुकाबले की बात है तो फिर मुकाबला भी हो गया, बराबर भी हो रहा है, जाना कि नहीं जाना। क्लोजिंग कमेंट्स आपसे चाहूंगी, हुकूमत के अंदर एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी हुकूमती नून लीग के हलकों में, अगर इसको मैं सही तरीके से पेश करूं, जो राना सनाउल्लाह साहब गुफ्तगू कर रहे हैं, वो ऐसा लगता है कि उनसे ज्यादा मजबूर शख्सियत कोई नहीं है, हमने उनको आज तक ऐसे कभी बात करते हुए नहीं देखा। सो ये इनसिक्योरिटी ठीक है इनकी कि कहीं वापस पींगे नून पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ना एस्टेब्लिश हो, हम क्या करेंगे, हमारा क्या बनेगा? हम तो मुझसे नकवी साहब लोगों को लेके आगे। हमें बताइएगा कि ओन देयर ओन लगे हुए हैं या कोई और कोई तार हिला रहा है? ये भी पूछने की जरूरत जरूरत नहीं है। ये मैं बताता हूँ। देखें, चांडियो साहब बोले हैं कि अगर उनसे सवाल हुआ था कि क्या भुट्टो होते तो फैसल बावडा सेनेटर होते, तो उन्होंने कहा नहीं होते। ये जो लोग हार गए पीएमएलएन से या जिनको टिकट नहीं मिले, मुशाहिद हुसैन हो, किरमानी साहब हो, इनकी गुफ्तगू बिल्कुल दूसरे लेवल पे जा रही है, ठीक है। और जो हुकूमत में बैठे हैं, जब उनसे बात होती है वो रिलैक्स हैं कि पीपल्स पार्टी ने इवन हुकूमत में भी नहीं आना, और हम हुकूमत करेंगे, और हम हुकूमत करेंगे। एक कशमकश में मुब्तला नजर आते हैं। आपने मुझसे सवाल पूछा, मैं आपको जवाब बता रहा हूँ। जो हुकूमत में लोग बैठे हैं उन्हें ये इत्मीनान है, मतलब मुझे था कि क्या बजट के बाद आप पीपल्स पार्टी को लाएंगे? बीइंग जर्नलिस्ट क्यूरियस्टिक होते हैं, बंदा पूछता है कि क्या है, वो कहते हैं बिल्कुल बेफिक्र हो जाए, उन्होंने हुकूमत में नहीं आना। ये जो हुकूमत में बैठे, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, पीएम हाउस में बैठे हुए लोगों की बात कर रहा हूँ कि उनको बताया गया है। अब ये जो बाहर बैठे हैं, हार गए, हरा दिया गया, ये हमेशा से यही चलता है। उनकी गुफ्तगू बिल्कुल और है, बार बार थॉट्स आती हैं। मतलब जो हमारे रांझा साहब हैं सरगोदा से, वो हार गए, उन्होंने मुकाबले पे जीतने वाले को, साद रफीक ने जीतने वाले को मुबारकबाद दी थी। उसके बाद आफ्टर थॉट्स क्या आई? जब लतीफ खोसा साहब के लोगों ने पकड़ के उनके वर्कर को मारा, तो उन्होंने कहा मुझे लगता है मैंने मुबारकबाद गलत दी, कि ये लोग इस काबिल नहीं है। रांझा साहब ने भी वही कुछ उनके लोगों के साथ हुआ। ये जो लोग हार गए हैं उनकी बिल्कुल और गुफ्तगू है। जो फैसल साहब ने इशारा किया कि वो किसी के कहने पे कह रहे हैं, मैं उसको साथ ला रहा हूँ। जो इन्होंने पूछा है, सब अपने अपनी पे लगे हुए हैं।
نہیں، رانا صاحب کو جیل جاتے وہ بھی اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میں بھی جا سکتا ہوں نہیں، دوبارہ جب جیل، تو آپ اور کیا ہم میں میڈیا بات پہ کروں روزانہ جیل سوال جانا؟ کریں گے، وہ زیادہ تر یہ ہوگا کہ جی اچھا جی پھر آپ اگر اتنا بولیں گے تو جیل میں جائیں گے. اس نے کہا ٹھیک ہے. اچھا جب وہ کچھ بھی نہیں کر رہے تھے تو تب بھی تو ان کو ہیروئن میں ڈال کے ایک سینس آف موت کی انسیکیورٹی سزا میں نظر ڈال آتی دیا ہے تھا. عامر صاحب آپ کو نون لیگ کے حلقوں میں مجھے نہیں لگ جو رہا حکومت میں بیٹھے ہیں فی ان کی نہ الحال بات کریں ویسے اوور آل. نہیں مجھے نہیں لگ رہا یہ ابھی اس کو انہوں نے چلانا ہے. ہاں تو آپ ایک کوئک کامنٹ کر دیں، آپ ایک ہونی چاہیے سینس آف انسیکیورٹی. جو عارفہ نور صاحبہ نے لکھا تھا آرٹیکل، آپ کے یہاں پروگرام کرتی ہیں، انہوں نے کہا تھا جیسے جیسے پروجیکٹ کی کاسٹ بڑھتی جائے گی پروجیکٹ کولیپس کر دے گا، اور پروجیکٹ کی کاسٹ بڑھ رہی ہے. یہ 6 ججز کا خط بھی اس کاسٹ کا حصہ ہے. پروجیکٹ کی کاسٹ بڑھ رہی ہے. اب دیکھتے ہیں عید کے بعد ہمیں زیادہ وضاحت سے حالات دیکھنے کو ملیں گے. اسد طور کے ان کامنٹس کے اوپر میں پروگرام کلوز کروں گی. بہت شکریہ اسد آپ کا، عامر الیاس صاحب اور فیصل چودھری صاحب، تینوں کے قیمتی وقت کا. ناظرین عید کے بعد بہت ساری چیزیں وضاحت سے ہمارے سامنے آئیں گی تو اس کے اوپر ہم مزید تبصرے لے کر آئیں گے. اجازت دیجیے، خدا حافظ.